हौसियों की सऊदी अरब और बुहेरा हैमर में तिजारती जहाज़ों को धमकी, पाकिस्तान की मजम्मत, यमन की हौसी मलेशिया की धमकियां इलाकाई सलामती के लिए खतरा हैं। तर्जुमान दफ्तर खारिजा की जानिब से ये कहा गया। मजीद कहा कि तिजारती बहरी जहाज़ों और सऊदी अरब के साथ कानूनी तिजारत को निशाना बनाने की धमकियां नाकाबिल कबूल हैं। पाकिस्तान हक दिफा के तहत तमाम ज़रूरी इक़दामात बशमूल ताकत के इस्तेमाल का हक भी महफूज रखता है। मजीद कहा कि धमकी आमेज़ बयानात आज़ादाना जहाज़ रानी के लिए नुकसानदेह और आलमी बहरी निज़ाम को चैलेंज कर रहे हैं। ऐसे इक़दामात आलमी तिजारत के बिला तातुल बहाव को भी खतरे में डालते हैं। हौसियों की धमकियां आलमी कानून की मुसल्लमा उसूलों की खिलाफ वर्जी हैं। पाकिस्तान का मशरक़ वसत तनाज़े में सऊदी अरब को घसीटने की कोशिशों पर गहरी तशवीश का इजहार। पाकिस्तान मुकालमे सिफारतकारी और खित्ते में कशीदगी कम करने के आज़म पर कायम है। फ़रीक़ैन बैनुल-अक़वामी कानून का एहतराम करें, बैनुल-अक़वामी बहरी जहाज़रानी के तहफ़्फ़ुज़, सलामती और आज़ादाना नक़्लो हरकत को यकीनी बनाया जाए। इसी पर बात करेंगे। एनालिस्ट ब्रिगेडियर रिटायर्ड मसूद अहमद खान हमें ज्वाइन कर चुके हैं। बेहद शुक्रिया मसूद साहब, वक्त देने के लिए। कहिएगा, ये एक ऐसा मसला है जिसके ऊपर अब नजर रखना इसलिए जरूरी है क्योंकि पाकिस्तान इसकी एक तो मजम्मत कर रहा है, दूसरा जो धमकी दी जा रही है वो उस मुल्क को दी जा रही है जिसका सिक्योरिटी मामला हमारे लिए बहुत अहमियत का हामिल रखता है। क्या कमेंट करेंगे? जी हाँ, बड़ी क्लैरिटी है। देखें, इस बार इस पाकिस्तान इस कंसर्न, एक तो पाकिस्तान ने इस अज़म का इजहार किया है कि जो पाकिस्तान का रिजॉल्व है, अज़म है जो सऊदी अरब के साथ है वो इंटैक्ट है। और सेकंड, पाकिस्तान ने तशवीश और कंसर्न का इजहार किया है जिस तरीके से उन्हें हुतीस ने अंसारुल्लाह उन्होंने प्लानिंग की है कि वो सऊदी शिप्स या उधर से गुजरेंगे तो उनको ब्लॉक करेंगे, उन पर नुकसान पहुंचाने की कोशिश करेंगे। तो बड़े वाज़ेह तौर पे पाकिस्तान ने कहा अगर पाकिस्तानी कोई फ्लैग शिप वहाँ से गुजरती है और पाकिस्तान पे कोई ऐसा या कोशिश करते हैं तो इसके कॉन्सिक्वेंसेस इट विल बी टेकन एज ए अटैक ऑन पाकिस्तान और पाकिस्तान के नेशनल सिक्योरिटी के थ्रेट के तौर पर देखा जाएगा। तो उसमें बड़ी क्लैरिटी दी है। और सेकंड, पाकिस्तान ने ये भी बताया है कि देखें, सऊदी अरब की जो का डिफेंस हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट इसलिए है कि एक स्ट्रेटेजिक म्यूचुअल डिफेंस एग्रीमेंट है और पोलिटिकली, डिप्लोमेटिकली, मॉरली एंड मिलिटरीली वी आर बाउंड टू असिस्ट एंड डिफेंड सऊदी अरब। तो वो उसमें तो कोई शक नहीं है। तो एक वाज़ेह मैसेज हैज बीन कन्वेड कि किसी सूरत में पाकिस्तान इस पे कंप्रोमाइज नहीं करेगा, हक दिफा भी रखता है। और यकीनन देखें कि अगर आप इस तरह के आलमी कवानीन को नज़रअंदाज करके अपनी मनमानी करेंगे और इंटरनेशनल आप जो इकोनॉमी को थ्रेट करेंगे तो ये दुनिया भी एक्सेप्ट करने को तैयार नहीं होगी। और जिस तरीके से ये हुतीस ने कोशिश की है, आप देखें इससे मजीद मसाइल बढ़ेंगे और इसमें किसी स्टेज पे इजरायली भी एंट्री दे सकते हैं और इजरायली स्ट्राइक्स कर सकते हैं, अमेरिकन यहाँ पे स्ट्राइक कर सकते हैं, तो जिससे वहाँ पर जो यमन के लोगों की मुश्किलात में इजाफा होगा। ठीक है, आप हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। साबिक सफ़ीर जमील अहमद साहब ने भी हमें ज्वाइन किया है। जमील अहमद साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। कहिएगा, हौसियों की जानिब से धमकियां आलमी कानून के मुसल्लमा उसूलों की खिलाफ वर्जी हैं। तर्जुमान दफ्तर खारिजा की जानिब से भी कहा गया है। ये कितनी तशवीशनाक बात है कि सऊदी अरब को भी मशरक़ वसत तनाज़े में घसीटा जा रहा है जबकि पाकिस्तान भी मुकालमे सिफारतकारी और खित्ते में कशीदगी कम करने के लिए जो आज़म पर कायम है। ये एक सेंसिटिव मामला भी है और हमारे लिए हमारी डिप्लोमेसी को, हमारी मीडिएशन को मजीद कठिन करने वाली बात भी है ये, क्योंकि इससे पूरा मंजरनामा चेंज हो जाएगा। पूरे जो इस वक्त एफर्ट चल रही है अमन की, पीस की, वो मंजरनामा पूरे इस खित्ते में चेंज हो जाएगा, ख़ास तौर पे गल्फ कंट्रीज में। और वो ये बात दुरुस्त है, ब्रिगेड साहब भी बता रहे थे अभी कि जो डिफेंस हमारा पैक्ट है उसकी वजह से थ्रेट्स हैं इस वक्त सऊदी फ्लैगशिप को और सऊदी जहाज जो कि यानी सऊदी झंडा जो भी उड़ा रहा हो जहाज का, उसके लिए अगर उस पर हमला होता है तो उस मुल्क को हक हासिल है कि वो जो तरीक़ाकार हैं इंटरनेशनल कानून के, उसके मुताबिक वो उस पर अमल करे, उसके मुताबिक रिएक्शन दे। और वो कौन से इंटरनेशनल कानून? नंबर 1 कि इंटरनेशनल कानून में यूनाइटेड नेशंस लॉज ऑफ आईसी हैं, उसमें उसी के दिया हुआ है कि इनोसेंट वेसल जो कि आर्टिकल 17 के तहत यूनाइटेड नेशंस लॉ ऑफ आईसी के तहत उसको इजाजत है, कोई मुल्क जिसका टेरिटोरियल वाटर भी हो उसको रोक नहीं सकता। तो उसी लिहाज से अगर देखा जाए तो अगर ऐसा होता है तो फिर नुकसान होगा उनके जहाज का। जब नुकसान होगा जहाज का सऊदी अरब के, तो सऊदी अरब हो सकता है कि हूतियों पर यानी कि सना पर दोबारा उस पे बम्बार्डमेंट करे,
جیسا کہ سعودی عرب نے کیا جب جہاز واپس جا رہا تھا فیونرل سے ایران سے ان کے خمینائی صاحب کے فیونرل سے، جب جہاز واپس اتر رہا تھا تو اس وقت سنا ایئرپورٹ پر حملہ کیا گیا، اور یہی بہانہ مل گیا ہوتی اس کو کہ ہمارے پر کیونکہ ہمارے ایئرپورٹ پر حملہ ہوا اسی لیے انہوں نے جواباً حملہ کیا وہاں سعودی عرب میں. تو یہ اگر سائیکل پھر ہماری میڈیشن سے سعودی عرب اس کے بعد خاموش رہا، لیکن اب اگر سعودی عرب کے جہاز جو کہ ان کا جھنڈا اڑا رہا ہے اس کو نقصان پہنچے گا تو سعودی عرب کو روکنا مشکل ہوگا، اور جب سعودی عرب اس میں بیچ میں آ جاتا ہے تو پھر ہمارا وہ جو پیکٹ ڈیفنس پیکٹ ہے وہ اسی طرح کا ہے جس طرح کے نیٹو کا آرٹیکل 5 ہے ان کے چارٹر کا. اس کے تحت اگر ایک ملک پر حملہ ہو تو دوسرے ملک پر سمجھا جائے گا. ایگزیکٹلی بالکل بالکل ڈاکٹر صاحب، تبھی تو یہ سٹیٹمنٹ آئی نا کہ پاکستان حق دفاع کے تحت تمام ضروری اقدامات بشمول طاقت کے استعمال کا حق محفوظ رکھتا ہے. بریگیڈیئر صاحب آپ کی طرف آتی ہوں، جس طرح سے ابھی ڈاکٹر صاحب بھی فرما رہے تھے یہ حملہ اور پھر اس کے بعد اس کے ری ایکشن پہ حملہ کہانی رکنی ضروری ہے، کیونکہ دو بڑے ممالک ویسے ہی ایک دوسرے سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ حملوں کی داستان چل رہی ہے، ٹیبل ٹاک ہوتی ہے، اس کے بعد دوبارہ سے کارروائیاں شروع ہو جاتی ہیں. اب اگر سعودی عرب اور حوثیوں کی لڑائی خدا نخواستہ اگر شروع ہو جاتی ہے تو پھر تو خطے کا پورا سٹرکچر ہی تبدیل ہوتا ہمیں نظر آئے گا، کیونکہ سعودی عرب از دا موسٹ اسٹرانگسٹ کنٹری، یا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ایک پورے خطے کو سیکیورٹی پرووائڈر کے طور پر اگر دیکھا جائے تو سعودی عرب کے حوالے سے تو بہت زیادہ اسٹرانگ انڈیکیشنز ہیں کہ وہی خطے میں تبدیلی بھی لا سکتا ہے، چاہے وہ معاشی ہو، معاشرتی ہو، یا پھر کسی بھی لحاظ سے ہو. اس میں دو پہلو ہیں، اور ایک تو یہ ہے کہ اس میں یقیناً یہ پاسبلٹی ہے جو سنا میں واقعہ ہوا تھا اس کا ریٹیلیشن انہوں نے یہ کیا. سیکنڈ پاسبلٹی یہ بھی ہے کیونکہ ان کو گرین سگنل ملا ایران سے، کیونکہ ایران پہ وہاں پہ پریشر بلڈ ہو رہا تھا. ساؤتھ اور ساؤتھ ویسٹ میں جو حملے ہو رہے تھے اسٹریٹ آف ہارمز پہ وہ بیٹھے ہوئے ہیں، لیکن جو امریکن اٹیکس ہو رہے تھے سو دیئر فور انہوں نے کوشش کی پریشر ریلیز کرنے کے لیے تاکہ اٹینشن ڈائیورٹ ہو جائے. تو یہاں پہ باب المندب کو ان کو کلیئرنس دیے کہ آپ اس کو بلاک کر دیں. تو انہوں نے دیکھیں آلریڈی انہوں نے ایک آئیڈیا دیا تھا ایرانی کا، کہنا ایرانی اس کا کہ ایک جو دونوں چوک پوائنٹس ہیں دنیا میں ان کو وہ کنٹرول کر رہے ہیں. اور سیکنڈ جو امپورٹنٹ ہے اسے سارٹ آف اے پینسر اٹیک انہوں نے کہا تھا، دونوں طرف سے یہ حملہ ہو سکتا ہے. اور تیسری بات یہ ہے کہ ایران کے القدس فورس کے کمانڈر نے یہ کہا تھا کہ وی آر گوئنگ ٹو فارم اے بیلٹ، ایک باب المندب سے لے کے اسٹریٹ آف ہارمز میں، اور تاکہ اپنا انٹرسٹ کو پروٹیکٹ کریں. سو اس سے یہ پاسبلٹی ساری ہیں کہ ایران اپنا مقاصد کے لیے امریکہ پر پریشر ڈالنے کے لیے اس طرح کر رہا ہے. اور پھر لیکن ایٹ دی سیم ٹائم یہ مسئلہ پھر آپ دیکھیں ورلڈ اکانومی جو ہے اس کے لیے بہت سارے مسائل ہوں گے، کیونکہ ریڈ سی سے یہاں سے دنیا کی 12% یہاں سے تجارت ہوتی ہے، آلموسٹ 7 ملین بیرلز تیل یہاں سے جاتا ہے. تو اگر یہ بھی بند ہو جائے، ایک لنک ہے بٹوین میڈیٹرین سی اینڈ دی گلف آف عدن ہے اور انڈین اوشن ہے، وہ بلاک ہو جائے گا. اٹ ول ہیو سیریس کانسیکوینسز فار دی انٹرنیشنل کمیونٹی. دیٹس وائی میں کہہ رہا ہوں کہ آپ دیکھیں یہی راستہ اسرائیلیز بھی یوز کرتے ہیں، تو کسی اسٹیج پوائنٹ آف ٹائم میں اسرائیلیز بھی اس میں کود سکتے ہیں. تو نقصان جا کے ہوگا مسلمانوں کا ہی ہوگا آپس میں. ٹھیک ہے، مسلمانوں کا ہی نقصان ہوگا. آپ ہمارے ساتھ ہی موجود رہے گا. جمیل احمد صاحب کہیے گا، پاکستان کی جانب سے جس طرح سے آپ کہہ رہے ہیں کہ سعودی عرب سے معاہدہ کیا گیا تھا کہ اگر سعودی عرب پر حملہ ہوگا تو پاکستان پر حملہ تصور کیا جائے گا، جبکہ پاکستان پر اگر حملہ ہوگا تو سعودی عرب پر تصور کیا جائے گا. اب اس طرح کے دھمکی آمیز بیانات آزادانہ جہاز رانی کے لیے نقصان دہ اور عالمی بحری نظام کو چیلنج کر رہے ہیں. اس سب پر پاکستان اس وقت کہاں سٹینڈ کر رہا ہے؟ یہ سپٹمبر میں ہمارا ہوا تھا یہ معاہدہ ڈیفنس پیکٹ سے، تو خیر ہمارے پرانے باقی بھی کولابریشن ملٹری کولابریشن رہی ہے، لیکن یہ نیٹو اسٹائل کا جو میں نے ابھی آپ کو آرٹیکل کوٹ کیا اس قسم کا پہلی مرتبہ یہ ہماری ان کے ساتھ یہ ہوا ہے معاہدہ. اور اس کی وجہ سے میں نے جس طرح کہ بتایا کہ سیکیورٹی پیراڈائم پورے علاقے کا چینج. یہ بات درست ہے جو بریگیڈیئر صاحب بتا رہے تھے کہ 12% دنیا کا جو اس وقت سپلائی لائن ہے تیل کی، پوٹیشیم کی، سلفر کی، باقی چیزوں کی، وہ ادھر سے ہی گزر رہا ہے. جو آپ کا یمن اور جبوتی کے درمیان سے راستہ ہے تو باب المندب، تو یہ
کہاں جو 20-25% پہلے، اور یہ تو دنیا اس کی متحمل نہیں ہو سکے گی، لیکن اس وقت صرف دھمکی سعودی شپس کو ہے. یہ زیادہ خطرناک بات ہے کیونکہ ہماری سینسٹیوٹی کی وجہ سے. اب یہاں ایک اور بہت خطرناک پہلو آ جاتا ہے، اور وہ پہلو یہ ہے کہ اسرائیل کو اب تک امریکہ نے روکا ہوا ہے. وہ روکا ہوا ہے اس لیے روکا ہوا ہے کہ جب اسرائیل آتا ہے تو پوری 57 ممالک بلکہ پوری مسلم امہ اکٹھی ہو جاتی ہے. تو وہ اس دفعہ جو پچھلی مرتبہ میرے تجزیے کے مطابق جو پچھلی دفعہ اہداف حاصل نہ کر سکے کہ تمام خلیجی ممالک کو ملا کر اور پھر حملہ کروا دیں ایران پر، یہ ایک بڑا خطرناک موڑ اور بڑا خطرناک پہلو نظر آ رہا ہے. وہ ایسی صورت میں کہ جب سعودی عرب انوالو ہوتا ہے تو سعودی عرب کی آپ آبادی دیکھیں تقریباً 40 ملین کے قریب، جو سب سے زیادہ تمام خلیجی ممالک کے ہے، اور سعودی عرب کا ایک ملٹری مائٹ ہے پورے اس خلیجی ممالک میں. سعودی عرب کے پاس سیٹ آف OIC ہے، اور وہ سعودی عرب ہمیشہ بہت متحرک اور لیڈ کرتا ہے OIC کو. تو ان تمام چیزوں کو اگر ملحوظ خاطر رکھیں تو یہ ڈیوائیڈ تو بڑا خطرناک ڈیوائیڈ ہو جائے گا، تفرقے والی ڈیوائیڈ ہو جائے گی، یہ ایک سیکٹیرین ڈیوائیڈ ہو جائے گی. بالکل ڈاکٹر صاحب آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، ڈیوائیڈ اینڈ رول والی اگر پوزیشن میں آ جاتے تو پھر تو ہر ملک کو خطرہ ہے. بہت شکریہ بریگیڈیئر ریٹائرڈ مسعود احمد خان صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، اور ڈاکٹر جمیل احمد خان صاحب ہمارا ساتھ دے رہے تھے. آپ دونوں کا بہت شکریہ.